شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شاہ صاحب نے محفل کو گرما دیا ہے. کم سوالیاں منگ دیاں رہنا سخیاں دے دروازے نیوی تھائیں کھلوتے رہندے لاندے نہیں اندازے. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں محفل کو عروج کی طرف لے گئے ہیں اور آج بہت اعزاز محسوس کرتے ہوئے آج حاضری پیش کر رہا ہوں کیونکہ ماشاءاللہ سچیاروی نوشو پاک کے صاحبزادگان یہ جو یہ اعلیٰ سننے والے ہیں اور ان کے سامنے کلام بھی ڈھونڈنے پڑتے ہیں ان کو سنانے کے لیے اور ایک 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 صرف ایک صاحبزادہ کوئی بھی وہ ہی کافی ہے سننے کے لیے. تو یہ اتنے ہیں تو میں اپنے پیر خانے کا کشمیر کی سوغات بابا جی پیر سید حیدر شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ پیر سرور شاہ قلندر رحمۃ ان کے چند اشعار حضور صاحب مزار کی بارگاہ میں عرفان کلام کے پیش کرنے سے آغاز کروں گا. ایک مرتبہ بابا سے بلند ہدیہ درود پیش کر لیں. سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مکے گئیاں میں گل مکان کر مکے گئیاں میں گل مکان کارن گلاں ہو رہے اوتھے جا کے رل گئیاں کیڑا ہوگ سبب جے رب لبے سوچاں اٹھ مدینے دے ول گئیاں تے ایتھے اوتھے شفاعتاں تیریاں نے او میں کیوں وصل دی سیج تے جل گئیاں سرور شاہ سہاگ نہ ہون کیوں نہ او در پیر دا جیڑیاں مل گئیاں سرور شاہ سہاگ نہ ہون کیوں نہ سرور شاہ سہاگ نہ ہون کیوں نہ او در پیر دا جیڑیاں مل گئیاں تے الف آسنگیا اس راہ چلیے جس رات موت سکرات کوئی نہیں. سبحان اللہ کہ الف آ سنگیا اس رات چلیے جس رات موت سکرات کوئی نہیں کوئی نام منکر نکیر نا خوف قبرے نالے ہور حساب دی رات کوئی نہیں تے نہ مڑ لنگنا پل سرات یوں نالے حورو غلمان دی جات کوئی نہیں لنگ جامنا بلا حساب حیدر او نالے موت تھی بعد ممات کوئی نہیں او نالے موت تھی بعد ممات کوئی نہیں او نالے موت تھی بعد ممات کوئی نہیں. اور اپنے شیخ کامل کی ایک اور روائی کہ جیم جدوں مسیح بتایاں سر تے ادوں یار بیلی پچھا چھوڑ جاندے جیم جدوں مسیح بتایاں سر تے ادوں یار بیلی پچھا چھوڑ جاندے اقبال بھی آ
آپ زوال بندے رشتے دار سارے رشتہ توڑ جان تے ماں پہ ویر ہم شیر نا بنن محرم رنا سنے بچے مکھ موڑ جان دے پر سرور شاہ در پیر بن اوٹ نہ رکھ او پیر ٹوٹی تقدیر نو جوڑ جان دے سرور شاہ در پیر بن اوٹ نہ رکھ او پیر ٹوٹی تقدیر نو جوڑ جان دے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. سب سے پہلے جو حکم ملا ہے کوئی زبان خاموش رہے چند منٹ کے لیے میرے ساتھ مل کے ورد کیجئے گا. کوئی زبان خاموش نہ رہے سب سے بڑا فخر اور مان. تو پھر سبھی پڑھیے گا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ لا الہ الا اللہ تے کلمہ کملی والے دا او نالے کالیوں زلفاں نالے عرشاں تے جاون والے دا پڑھ لے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور حسین کچھ بچا بھی ہے کہ حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا لا الہ الا اللہ سروے چبٹا کے اس دل دا کوئی چین خرید نہ سکیا جک تاج تے تخت کوئی او دینا لین خرید نہ سکیا تے او دے مکھڑے باجو کوئی حاکم ساڈے نین خرید نہ سکیا او سارے یزید نے لا چھوڑے پر او حسین خرید نہ سکیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی کہ شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی توجہ کہ شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی کیوں کیونکہ کٹے تو سب ہیں لیکن مرا کوئی نہیں
اونچی آکھا سبحان اللہ گج کے آکھا سبحان اللہ کہ پڑا حسین کے سر نے قرآن نیزے پر حسین کے سر نے قرآن نیزے پر یزید سوچ میں گم تھا کہ پھر کٹا کیا ہے یزید سوچ میں گم تھا کہ پھر کٹا کیا ہے پیاس کی ہمت ٹوٹ چکی ہے لیکن پیاسا باقی ہے باقی ہے نال آکھنا پھر کلام سن کر لطف دوبالا ہو جائے گا کہ پیاس کی ہمت ٹوٹ چکی ہے لیکن پیاسا باقی ہے آج بھی ہر ایک آنکھ میں اس کے نام کا دریا باقی ہے آج بھی ہر ایک آنکھ میں اس کے نام کا دریا باقی ہے حجر تیر کمانے بھالے اور تلواریں ٹوٹ گئیں اصلے والے فان ہوئے اور ایک نہتا باقی ہے اور دنیا والا دنیا والوں کر سمجھو تو جیت اسی کو کہتے ہیں کہ سارا قتل ہوا اور سارا کنبا باقی ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ جہاں جہاں سبحان اللہ کہ جہاں جہاں پہ نبی کے قدم وہاں پہ علی جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ تے بنا تیل دے دیوار بنا پانی بوٹا پھلدانا بنا مرشد کلمہ چل دانا بنا مرشد کلمہ چل دانا پڑھ لے لائی